السلام علیکم ایڈیمز کی سیریز میں آج ہم اپنے لیکچر 3 میں ایڈیم 2 پڑھیں گے بڑا چھوٹا سا ایڈیم ہے ایڈ فیول ٹو دا فائر اور یہ استعمال ہوتا ہے انگلش میں میک اے بیڈ سچویشن ورس انگلش میں بھی اور ڈیلی لائف میں بھی یہ ان کیسز میں استعمال ہوتا ہے کہ جب پہلے سے حالت خراب ہو اور اس کو مزید خراب کیا جائے مطلب کوئی ایسا کام کیا جائے کہ اس کام کی وجہ سے پہلے سے جو کشیدہ صورتحال ہوتی ہے یا خراب حالت ہوتی ہے وہ مزید خراب ہو جائے اس میں اور بگاڑ آ جائے تو اس کیس میں استعمال ہوتا ہے ایڈ فیول ٹو دا فائر اور اردو میں اس کا ترجمہ ہے جلتی پر تیل چھڑکنا اور یہ بھی انہی کیسز کے لیے استعمال ہوتا ہے جس طرح انگلش میں استعمال ہوتا تھا۔